السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. ناظرين اكرام، آج ہم آپ کی خدمت میں جنت میں جاؤ گے مگر کیسے، اس پروگرام کے تحت چلنے والے مختلف عناوین میں سے ایک اہم عنوان اتباع رسول پر گفتگو کرنے جا رہے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ کا ارشاد ہے، قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ ویغفر لکم ذنوبکم واللہ غفور رحیم. اے محمد کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ کہہ دیجئے ان کنتم تحبون اللہ، اے دنیا والو، اگر تم اللہ سے محبت کرتے ہو، فاتبعونی، میری اتباع کرو. یحببکم اللہ، اللہ تم سے محبت کرے گا. ویغفر لکم ذنوبکم، اللہ تمہارے گناہوں کو بخش دے گا. اللہ تبارک و تعالی غفور و رحیم. اس آیت کے ذریعے اللہ تبارک و تعالی نے دنیا والوں کو یہ بات سکھلائی اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے تعلق سے امت محمدیہ کو اس بات کی تعلیم دی کہ اے امت محمدیہ کے لوگو، تم اس وقت تک کامیاب نہیں ہو سکتے، یا تم اس وقت تک جنت میں داخل ہو ہی نہیں سکتے جب تک کہ تم اپنے پیارے نبی محمد کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اتباع اور پیروی نہیں کرو گے. پتہ چلا، جب تک ایک مسلمان مکمل طور پر پیارے نبی کی اتباع نہیں کرے گا، اطاعت نہیں کرے گا، وہ جنت میں نہیں جا سکتا. ایک مسلمان کے گناہ اس وقت تک معاف نہیں ہو سکتے جب تک کہ وہ پیارے نبی کی صحیح معنی میں اتباع اور پیروی نہیں کرے گا. اور ایک مسلمان کے گناہ اتباع رسول اور اطاعت رسول پر معاف ہو جاتے ہیں، جنت کے دروازے اس کے لیے کھول دیے جاتے ہیں، جنت کی ہر طرح کی نعمتوں سے وہ مالا مال ہو سکتا ہے. یاد رکھیے، جو کوئی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اتباع اور اطاعت سے اعراض کرتا ہے، منہ پھیرتا ہے، جنت اسے نہیں ملے گی. اس کی وضاحت خود محمد کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بیان فرمائی، کہا کل امتی یدخلون الجنہ الا من ابا. قیل من یابا یا رسول اللہ؟ قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم من اطاعنی دخل الجنہ من عصانی فقد ابا. پیارے نبی نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم، میری امت کا ہر فرد جنت میں داخل ہو سکتا ہے سوائے ان لوگوں کے جنہوں نے میری اتباع نہیں کی، پیروی نہیں کی. جو میری اطاعت کرے گا، جو میری اتباع کرے گا، وہ جنت میں جائے گا. جس نے میرا انکار کیا وہ جنت میں نہیں جائے گا. صحابہ کرام پوچھتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، وہ کون ہے جس کے تعلق سے آپ بیان فرما رہے ہو کہ جنت میں نہیں جائے گا؟ پیارے نبی نے کہا کہ جس نے میری نافرمانی کی، یعنی جس نے میرے اطاعت سے، اتباع سے روح گردانی کی. ناظرین کرام، ہماری زندگی میں جو بھی معاملہ آتا ہے، زندگی کے ہر موڑ پر، زندگی کے ہر قدم میں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ دیکھنا ضروری ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس عمل کو کس انداز میں اختیار کیا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس عمل کو کیسے ادا کیا. اگر ایک مسلمان اس کا پاس و لحاظ رکھتے ہوئے زندگی گزارتا ہے، ایک ایک قدم پھونک پھونک کر کے رکھتا ہے، کہیں ایسا نہ ہو میرے نبی کی نافرمانی ہو جائے، انشاءاللہ العزیز وہ بندہ صحیح معنی میں پیارے نبی کا متبع بن سکتا ہے، مطیع بن سکتا ہے، وہ جنت میں ضرور جائے گا. اللہ تبارک و تعالیٰ کا ارشاد ہے، من یطع اللہ ورسولہ یدخلہ جنات تجری من تحتہا الانہار خالدین فیہا. جو بھی اللہ کی اور اس کے رسول کی اطاعت کرتا ہے، وہ جنت میں داخل کیا جائے گا، جس میں وہ ہمیشہ رہے گا. ایسا نہیں کہ جنت میں چند دن اسے رکھا جائے گا اور وہاں سے نکالا جائے گا. ناظرین کرام، ذرا غور کیجئے، دنیا میں ہم بڑے بڑے مکانات بنا لیتے ہیں، خوبصورت محلات بنا لیتے ہیں، لیکن اس وقت تک ہماری عمر کا کافی حصہ بیت چکا ہوتا ہے. اسی درمیان ملک الموت سے ہماری ملاقات ہو جاتی ہے، خوبصورت مکان سے ہم نکال دیے جاتے ہیں. وہ مکان جس کے بنانے میں ہم نے اپنی عمر کھپا دی، اپنی عمر لگا دی،
پچاس ساٹھ سال کی عمر کے بعد بیشتر لوگ اپنا گھر تعمیر کرتے ہیں، لڑکوں کی شادیاں ہیں، لڑکیوں کی شادیاں ہیں، قرض ہے، دیگر مصروفیات ہیں، ان تمام چیزوں سے ایک مسلمان جب آزاد ہو جاتا ہے اس کے بعد گھر بنانے کی فکر کرتا ہے۔ اب دیکھیے وہ بندہ جس نے بڑھاپے میں گھر تیار کیا، دو چار سال رہا نہیں، انتقال کر جاتا ہے، گھر سے نکال دیا جاتا ہے۔ لیکن دوستو، اگر آپ نے صحیح معنی میں اللہ کی اور اس کے رسول کی اطاعت کی، جنت میں جب آپ اطاعت رسول کے بعد داخل کیے جاؤ گے، وہاں سے نکالے نہیں جاؤ گے۔ شرط یہ ہے کہ آپ اللہ کی اور اس کے رسول کی اطاعت کریں۔ ناظرین کرام، ایک انصاری صحابی آتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اور کہتے ہیں، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ہم دنیا میں ہیں، آپ بھی ہیں، جب بھی آپ کی یاد آتی ہے ہم آتے ہیں، آپ کو دیکھ لیتے ہیں اور دل مطمئن ہو جاتا ہے، خوشی حاصل ہو جاتی ہے۔ ہم اپنے بچوں میں ہیں، ہم اپنی بیوی کے ساتھ ہیں، ہم اپنے دوست و احباب میں ہیں، ہم جہاں بھی ہیں، جب بھی آپ کی یاد آتی ہے پیارے نبی، ہم آ جاتے ہیں، ہم آپ کو دیکھ لیتے ہیں، دل باغ باغ ہو جاتا ہے، بڑی خوشی، بڑا سرور حاصل ہوتا ہے۔ لیکن اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جب آپ بھی اس دنیا سے چلے جاؤ گے، میں بھی اس دنیا سے چلا جاؤں گا، اللہ تبارک و تعالیٰ کے رحم و کرم سے میں جب جنت میں داخل ہو جاؤں گا اور آپ کو دیکھنا چاہوں، آپ سے میں ملاقات کرنا چاہوں، یہ مشکل امر ہے، میں وہاں کیسے آپ سے ملاقات کر سکوں؟ آپ رہیں گے صدیقین، شہداء، صالحین، نبیوں، رسولوں کے ساتھ آپ رہیں گے۔ دیکھیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کیسی محبت تھی حضرات صحابہ کرام، کتنا پیار تھا، کتنی محبت تھی، کیسی الفت تھی، کیسا لگاؤ تھا۔ اپنے زندگی میں تو پیارے نبی کو بار بار دیکھ ہی رہے ہیں، اس زندگی کی فکر کر رہے ہیں، اس مقام کی فکر کر رہے ہیں جہاں پیارے نبی بھی داخل ہوں گے، ہم بھی داخل ہوں گے، لیکن نبی اعلیٰ مقام حاصل کر چکے ہوں گے۔ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، یہ بڑا عجیب معاملہ ہے، یہ فکر مجھے کھائی جا رہی ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کوئی جواب نہیں ملا، آسمان سے وہی نازل ہوتی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان فرمایا، مَن یُطِعِ اللہ والرسول فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِم مِّنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ حَسُنَ أُولَئِكَ رَفِيقًا۔ جس نے بھی اللہ کی اور اس کے رسول کی اطاعت کی ہوگی، فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ، وہ ان لوگوں کے ساتھ ہوں گے جن پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے انعام کیا ہے۔ اللہ نے انعام کن لوگوں پر کیا؟ نبیوں پر کیا، صدیقین پر کیا، شہداء اور صالحین پر کیا۔ تو جس نے بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے صحیح معنی میں اطاعت کی ہوگی، اللہ تبارک و تعالی یقیناً اسے نبیوں کے ساتھ، صدیقین، شہداء، صالحین کے ساتھ رکھے گا جن سے اس کی محبت تھی۔ آج ہم ایسوں ویسوں سے محبت کا دعویٰ کرتے ہیں، دم بھرتے ہیں، جبکہ وہ محبت ہمیں کوئی فائدہ نہیں دے گی۔ کیا ہی خوب ہوتا کہ آج کے دور کا مسلمان جہاں ایک جانب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت کرنے کا دعویٰ کرتا ہے، اور پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا جب نام آتا ہے تو نعرے لگاتا ہے، لیکن بات جب اتباع کی آتی ہے، اطاعت کی آتی ہے، تو سب سے پیچھے وہ نظر آتا ہے۔ نام آنے پر نعرہ لگانے کا جب مسئلہ آتا ہے، جبکہ یہ بھی درست نہیں ہے، وہ آگے ہوتا ہے، لیکن جب معاملہ اتباع، اطاعت، پیروی کا ہوتا ہے تو سب سے پیچھے وہ نظر آتا ہے۔ ایسے لوگ جنت میں نہیں جائیں گے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا صحیح معنی میں متبع، فرما بردار وہ ہے جس نے تمام چیزوں سے بڑھ کر کے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کو پسند کیا اور اپنی زندگی کو اس کے مطابق ڈالنے کی کوشش کی ہے۔ جنت ایسے لوگوں کو ملے گی۔ ناظرین کرام، اللہ تبارک و تعالی ایک اور جگہ پر بیان فرماتا ہے، وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ وَأَطِيعُوا الرَّسُولَ لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ۔ نمازوں کو پابندی سے ادا کرو، اللہ نے تمہیں طاقت دی ہے تو زکوٰۃ دیا کرو، وَأَطِيعُوا الرَّسُولَ محمد کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت کرو، لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ، شاید کہ تم پر رحم کیا جائے۔ رحم کا مطلب یہ ہے کہ شاید تمہیں جنت میں داخلہ دیا جائے۔ سیدھی سیدھی بات ہے، قرآن مجید آپ اٹھا لیجئے، جنتی لوگوں کی جو صفات اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن میں بیان فرمائی ہے، وہ نماز بھی پڑھتے ہیں، وہ زکوٰۃ بھی دیتے ہیں، وہ محمد کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صحیح معنی میں اطاعت بھی کرتے ہیں، تو جس پر اللہ تبارک و تعالیٰ کا رحم ہوگا وہی جنت میں داخل ہوگا۔ اور اللہ کا رحم کس پر ہوگا؟ جو محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح معنی میں اطاعت کرتا ہے، کسی کے طور طریقے کا پاس و لحاظ نہیں رکھتا،
نبی کا طریقہ آ گیا آمنا صدقنا، نہ اپنے باپ کے طور طریقے کو دیکھتا ہے، نہ اپنے آبا و اجداد کے طور طریقے کو دیکھتا ہے، نہ دوست و احباب کے طریقے کو دیکھتا ہے، کسی کی پرواہ نہیں کرتا، وہ نبی کا طریقہ آ گیا فوراً اس پر عمل کرتا ہے۔ آج دیکھنے میں یہ چیز آتی ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کوئی حدیث آپ کے سامنے پیش ہو، کوئی طریقہ آپ کے سامنے پیش ہو، تو کوئی کہتا ہے کہ کیا کریں مولانا، اگر ہم یہ کام کر لیں گے، اگر ہم اس کام کو ایسا کریں گے تو ماں ناراض ہو جائے گی، والد محترم ناراض ہو جائیں گے، دادا نانا ناراض ہو جائیں گے، خاندان والے ناراض ہو جائیں گے۔ ناظرین کرام، اللہ تبارک و تعالیٰ کا ڈر، اللہ کا خوف اپنے دلوں میں پیدا کرو، کسی کے والد محترم، کسی کے والدہ محترمہ، کسی کے آبا و اجداد جہنم سے آپ کو نہیں بچا سکتے، آپ کو جہنم سے بچانے والی چیز صرف اور صرف نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع اور اطاعت ہے۔ یہ نبی کی اطاعت اور اتباع کے ذریعے آپ جہنم سے بچ سکتے ہو، جنت میں داخل ہو سکتے ہو۔ آبا و اجداد کے طور طریقے کو چھوڑ دو، آبا و اجداد کے طور طریقے کو سامنے رکھو گے، اگر تمہارے آبا و اجداد نے گمراہی کو اختیار کی ہوگی، بدعات کو اختیار کیا ہوا ہوگا، وہ جہنم میں جائیں گے، کیا آپ بھی ان کے پیچھے جہنم میں جاؤ گے؟ اللہ نے جو آپ کو عقل دی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو جو فہم و ادراک دیا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو علم جیسی دولت سے سرفراز کیا ہے، اس کا کیا فائدہ؟ علم کے ذریعے آپ نے اگر نبی کی اتباع نہیں کی، نبی کا طریقہ نہیں ڈھونڈا اور اس کے مطابق تم نے عمل نہیں کیا، تو علم کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ میں صحیح معنی میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع و اطاعت کرنے والا بنائے۔ ناظرین کرام، ہم آپ کی خدمت میں چند صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین کی مثالیں رکھتے ہیں، کیا مثالیں پیش کی اتباع اور اطاعت کے معاملے میں حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین نے۔ ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے تعلق سے آتا ہے، پیارے نبی آپ کے ہاں مہمان ہیں۔ ابو ایوب انصاری کھانے کے وقت کھانا پیش کرتے ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے کھانے کے بعد جو بھی کھانا بچ جاتا ابو ایوب انصاری تناول فرماتے، کھا لیتے۔ اس سلسلہ چل رہا ہے، ایک دن ابو ایوب انصاری کہتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جو برتن آیا میں نے اس میں دیکھا لہسن کنارے رکھا ہوا، میں نبی کی خدمت میں حاضر ہوا، پوچھا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا لہسن حرام ہے؟ نبی نے کہا کہ نہیں، لیکن مجھے پسند نہیں۔ ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، جو چیز آپ کو پسند نہیں ہے مجھے بھی پسند نہیں ہے۔ ناظرین کرام، غور کیجئے، جو چیز حلال ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کو کسی وجہ سے یا طبیعت کے نہ چاہنے کی وجہ سے پسند نہیں کیا، ابو ایوب انصاری نے بھی اس کو پسند نہیں کیا۔ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو تعلق سے آتا ہے، خطبہ جمعہ چل رہا ہے، حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے تعلق سے آتا ہے، عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ مسجد میں داخل ہو رہے ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خطبہ جمعہ ارشاد فرما رہے ہیں، نبی نے دیکھا کہ چند لوگ کھڑے ہوئے ہیں، ان لوگوں سے پیارے نبی نے کہا کہ اجلسو، بیٹھ جاؤ، جو بھی کھڑا ہے بیٹھ جاؤ۔ اس حکم کو عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سنا، عبداللہ بن مسعود نے سمجھا کہ پیارے نبی مجھی کو کہہ رہے ہیں، آپ وہیں دروازے میں بیٹھ گئے، لیکن جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نظر ان پر پڑی تو آپ نے انہیں مسجد میں آنے کا حکم دیا۔ غور کیجئے، یہ نہیں دیکھا کہ پیارے نبی نے مجھے حکم دیا یا کسی اور کو حکم دیا، میرے کان میں یہ آواز آئی کہ بیٹھ جاؤ، ظاہری بات ہے میں کھڑا ہوں چل رہا ہوں، ہو سکتا ہے کہ پیارے نبی نے مجھ کو ہی حکم دیا ہے کہ بیٹھ جاؤ، میں بیٹھ گیا۔ ناظرین کرام، ایک اور پیاری مثال میں آپ کی خدمت میں رکھتا ہوں، انس کہتے ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ، شراب جب حلال تھی، صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین شروع اسلام میں شراب پیا کرتے تھے، اس سے قبل جبکہ شراب کی ابھی حرمت نازل نہیں ہوئی تھی، لیکن جب شراب کی حرمت نازل ہوئی، یا ایھا الذین آمنوا انما الخمر والمیسر والانساب والازلام رجس من عمل الشیطان فاجتنبوه لعلکم تفلحون انما يريد الشیطان ان یوقع بینکم العداوة والبغضاء فی الخمر والمیسر ویصدکم عن ذکر اللہ وعن الصلاة فہل انتم منتہون۔ اس آیت مبارکہ کے بعد حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین کو اس بات کی اطلاع دی گئی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے شراب کی حرمت نازل فرمائی، جو ہی حضرات صحابہ کرام نے اس آیت مبارکہ کو سنا، یا حرمت شراب سے متعلق معلوم ہوا کہ حکم نازل ہوا ہے، تو فوراً وہ لوگ شراب کے پینے سے باز آ گئے،
یہاں تک کہ جن کے ہاتھ میں شراب تھا پھینک دیا، جن کے منہ میں شراب تھی انہوں نے اگل دیا۔ دیکھیے اطاعت رسول، اتباع رسول کا کتنا پیارا جذبہ حضرت صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین کی زندگی میں تھا۔ آج ہم کسی بھائی سے کہتے ہیں کہ بھائی یہ کام حرام ہے، یہ کام غلط ہے، یہ کام شریعت محمدیہ کے خلاف ہے، اگر تم یہ کرو گے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خلاف ورزی ہو جائے گی، اگر ایسا ہوگا تو اللہ ناراض ہوگا، اللہ جب ناراض ہوگا جہنم میں داخل کر دیے جاؤ گے، جنت سے محروم کر دیے جاؤ گے۔ لیکن اس کی کوئی پرواہ نہیں۔ بہت سارے لوگ تو کہتے ہیں ہم اس کے عادی بن چکے ہیں، اتنی آسانی سے یہ چیز ہم سے چھوٹتی نہیں ہے۔ کسی چیز کا بھی آپ معاملہ لیجئے، ایک بندہ کسی حرام چیز میں ملوث ہے، کسی حرام فعل کو کر رہا ہے، اس کے سامنے آپ حدیث رسول پیش کیجئے اور یہ کہیے اللہ کے رسول نے اس کے تعلق سے کہا کہ حرام سے آپ باز آ جائیے، وہ کہتے ہیں کہ اتنے آسانی سے یہ چیز چھوٹنے والی نہیں ہے، ایسا کرتے ہیں ہم اس کو تھوڑا تھوڑا کم کرتے ہیں، یہ تو ایک بہانہ ہے اس چیز کو نہ چھوڑنے کا۔ ناظرین کرام، اللہ تبارک و تعالیٰ سے ڈریے، مسلمان وہ ہے، مومن وہ ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا سچا متبع وہ ہے جب وہ دیکھتا ہے کہ نبی نے کسی چیز کو حرام کہا تو فوراً اس سے باز آ جاتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ فلاں چیز مجھے محبوب ہے، فوراً اس سے محبت کرنے والا بن جاتا ہے۔ یہ مومن کی پہچان ہے، یہ مومن کی شان ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی پیاری مثال ہم آپ کی خدمت میں رکھتے ہیں۔ عمر کہتے ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ حجرِ اسود سے خطاب کرتے ہوئے، انی اعلم، اے حجرِ اسود میں جانتا ہوں، انک حجر، تم ایک پتھر ہو، لا تضر ولا تنفع، نہ نقصان پہنچا سکتے ہو نہ نفع پہنچا سکتے ہو، اس کی قوت اس کی قدرت تمہارے اندر نہیں ہے، لیکن میں نے میرے پیارے نبی محمد کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو تجھے بوسہ دیتے ہوئے دیکھا ہے، لہذا پیارے نبی کی اتباع و اطاعت میں میں بھی تجھے بوسہ دے رہا ہوں۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک موقع پر ایک شخص کو دیکھا، اس نے انگوٹھی پہن رکھی تھی اور وہ سونے کی تھی، نبی نے اس انگوٹھی کو اپنے ہاتھ سے نکال کر پھینک دیا اور یہ کہا تم میں وہ کون ہے جو آگ کا انگارہ اپنے ہاتھ میں لینا پسند کرتا ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے غصے کا اظہار کیا، چونکہ ایک مرد کے لیے سونا پہننا حرام ہے۔ آج کتنے ایسے ہمارے بھائی ہیں جو سونے کی انگوٹھی کا استعمال کرتے ہیں، سونے کی چین کا استعمال کرتے ہیں۔ ناظرین کرام، آپ میں ہو سکتا ہے کہ کسی کے گلے میں سونے کی چین ہوگی، کسی کے ہاتھ میں سونے کا کڑا ہوگا، کسی کے ہاتھ میں سونے کی انگوٹھی ہوگی۔ اللہ کا خوف اپنے دل میں پیدا کیجئے، اللہ کا ڈر اپنے دل میں پیدا کیجئے، یہ چیز تمہارے لیے حرام ہے۔ اگر تم چاہتے ہو کہ جنت میں یہ چیزیں تمہارے لیے حلال ہو، دنیا میں اس سے باز آنے والے بچ جاؤ۔ اس کا استعمال عورتوں کے لیے جائز ہے۔ کیا یہ اچھا ہوتا کہ یہ سارا سونا جس کو تم نے اپنے گلے میں ڈال رکھا ہے، جس کو تم نے اپنے ہاتھ میں پہن رکھا ہے، اپنی ماں کے گلے میں ڈال دیتے، اپنے بہن بیوی کے گلے میں ڈال دیتے، اپنے بچی کے گلے میں ڈال دیتے، ان کی خوشیاں دوبالا ہو جاتی؟ نوجوان بھائیو، اگر آپ کے اندر یہ حرکت ہے، اگر آپ سونے کی چیز کا استعمال کرتے ہو، باز آ جائیے، اللہ تبارک و تعالی یقیناً تمہاری زندگی میں خوشیاں پیدا کرے گا۔ عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے چلے گئے، لوگوں نے اس شخص سے کہا جس کی انگوٹھی کو نبی نے اتار کر پھینک دیا تھا، کہا کہ خود خاتمک انتفع بے، اس انگوٹھی کو اٹھاؤ اور اس سے فائدہ اٹھاؤ۔ اگر آپ نہیں پہنتے ہو، نبی نے کیونکہ منع کیا ہے، ایک مرد کے لیے سونے کا استعمال جائز نہیں ہے، اس کو لے جاؤ گھر میں دو، ہو سکتا ہے کہ گھر کے افراد اس سے فائدہ اٹھا سکیں، نفع اٹھا سکیں۔ لیکن صحابی رسول کا جذبہ اطاعت دیکھیے، انہوں نے کہا لا اخذہ، اللہ کی قسم میں اس کو نہیں اٹھاؤں گا، لآخذہ ابدا وقد طرحہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جس چیز کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ہاتھوں سے نکال کر پھینک دیا ہے، اس چیز کو اللہ کی قسم میں نہیں اٹھا سکتا۔ یہ ہے جذبہ اتباع، یہ ہے جذبہ اطاعت۔ اسی لیے تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین کے تعلق سے کہا رضی اللہ عنہم ما رضوا عنہ، کہا کہ میں ان سے راضی ہو گیا، یہ مجھ سے راضی ہو گئے۔ اللہ نے صحابہ کرام سے رضامندی کا اعلان کیوں کیا؟ کیونکہ انہوں نے صحیح معنی میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کی، اطاعت کی، پیروی کی۔
اللہ نے ان کے حق میں دنیا ہی میں جنت کی بشارت دی۔ ایک موقع پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نماز پڑھا رہے ہیں، آپ نے دوران نماز اپنے جوتوں کو نکال دیا۔ صحابہ کرام نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا کہ آپ نے اپنے جوتوں کو کنارے کر دیا ہے، نکال دیا، انہوں نے بھی نکال دیا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نماز جب فارغ ہوتے ہیں تو صحابہ کرام سے کہتے ہیں کہ میرے صحابیو، کیا ضرورت تھی جوتوں کے نکالنے کی؟ حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین کہتے ہیں، رأیناک، ہم نے آپ کو دیکھا، القیتن علیک، کہ آپ اپنے جوتوں کو نکال رہے ہیں، فَأَلْقَيْنَا نِعَالِنَا، ہم نے بھی اپنے جوتوں کو نکال دیا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، میرے پیارے صحابیو، حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام نے آ کر کے مجھ سے کہا کہ میرے جوتوں میں گندگی لگی ہے، اسی لیے میں نے نکالا، تمہیں نکالنے کی کیا ضرورت تھی؟ حضرت صحابہ کرام نے کہا کہ نہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ہم نے آپ کو دیکھا تو بس نکال لیا۔ یہ جذبہ اتباع ہے، یہ جذبہ اطاعت ہے، کوئی بہانہ انہوں نے تلاش نہیں کیا۔ تو ناظرین کرام، اگر آپ جنت میں داخل ہونا چاہتے ہیں، آپ پر لازمی ہے، ضروری ہے کہ اپنے اندر جذبہ اتباع پیدا کیجئے، اپنے اندر جذبہ اطاعت پیدا کیجئے۔ جنت میں کیسے جاؤ گے؟ جنت میں اگر جانا چاہتے ہو، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح اتباع، صحیح پیروی تم پر لازم ہے۔ اور ناظرین کرام، یہ بھی بات یاد رکھیے، اگر آپ کے اندر جذبہ اطاعت ہوگا تو انشاءاللہ العزیز آپ کے اولاد کے اندر بھی جذبہ اتباع، جذبہ اطاعت پیدا ہوگا۔ جب وہ دیکھتی ہے، جب آپ کی اولاد دیکھتی ہے کہ میرا باپ، میری والدہ کوئی ایسا کام نہیں کرتی جو خلاف شرع، جو خلاف سنت ہے، اولاد پر اس کے اچھے اثرات مرتب ہوتے ہیں، وہ بھی زندگی میں کبھی برا فعل، غلط فعل، ایسا کام کرنے کی کوشش نہیں کرتے جو کام انہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت سے دور کر دے، حوض کوثر سے دور کر دے، جنت سے دور کر دے۔ اولاد کو جنت میں بھیجنا، اولاد کو جنتی بنانا یا اولاد کو جہنمی بنانا، یہ آپ کے ہاتھ میں ہے۔ آپ ان کی صحیح تربیت کرو گے، آپ ان کی صحیح فکر کرو گے، اس کے لیے خود اپنے آپ کو ایک آئیڈیل، ایک نمونہ بن کر کے پیش کرو گے، تو انشاءاللہ العزیز آپ کی اولاد بھی آپ کے نقش قدم پر چلے گی۔ آپ نبی کے نقش قدم پر چلیے، اولاد آپ کے نقش قدم پر چلے گی، آپ بھی جنت میں جاؤ گے، آپ کی اولاد بھی جنت میں جائے گی۔ ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی ہم تمام کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحیح معنی میں اتباع و اطاعت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، تاکہ جنت کے ہر دروازے پر ہمارا استقبال ہو سکے۔ آمین یا رب العالمین۔ واخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔